السلام علیکم. دیکھیں آج تھیلیسیمیا کا دن ہے اور میں اس تھیلیسیمیا کے بارے میں کچھ معلومات دینا چاہتا ہوں اور کچھ اپنے عزیز رشتہ داروں دوستوں سے پاکستانیوں سے درخواست کرنا چاہتا ہوں. لیکن میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ تھیلیسیمیا وہ مرض ہے جس میں آپ کے بچے کو کچھ ہفتوں بعد یا مہینے میں کچھ بوتلیں خون کی لگتی ہیں اور یہ آپ کے لیے، آپ کے بچے کے لیے، آپ کے خاندان کے لیے بہت تکلیف دہ ہوتا ہے. کیونکہ اگر آپ کے بچے کو خون نہیں لگے گا تو اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. یہ بہت، آپ فار ایور اگر آپ کے بچے کو تھیلیسیمیا کا مرض ہے تو آپ سمجھ لیں کہ آپ ساری عمر کے لیے ایک مصیبت میں پھنس گئے ہیں، ایک مشکل میں پھنس گئے ہیں. پاکستان میں ہر سال تقریباً 5000 بچے پیدا ہوتے ہیں جو تھیلیسیمیا کا شکار ہوتے ہیں. تو اس کا جو سلوشن ہے وہ یہ ہے، بہترین سلوشن کہ آپ کے بچوں کو تھیلیسیمیا نہ ہو. آپ شادی سے پہلے اپنا ٹیسٹ کروائیں، جو بھی نئے کپلز ہیں وہ شادی سے پہلے اپنا ٹیسٹ کروائیں. اگر انہیں تھیلیسیمیا کا پرابلم ہے تو وہ ریزالو ہو جائے گا، اس کا ٹریٹمنٹ ہو جائے گا اور وہ ان 5000 لوگوں میں شامل نہیں ہوں گے جن کو تھیلیسیمیا ہوتا ہے. تو خدا را اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے اس مصیبت سے، اس عذاب سے، اس بیماری سے جان چھڑانے کے لیے اپنا شادی سے پہلے ٹیسٹ کروائیں تاکہ اگر آپ کو یہ اس کا پرابلم ہے تو بر وقت اس کا علاج ہو سکے. میں پھر دوبارہ کہتا ہوں کہ جتنے ہمارے نوجوان ہیں، ہمارے بچے ہیں، بچیاں ہیں، وہ شادی سے پہلے تھیلیسیمیا کا ٹیسٹ کروائیں. اگر ان کو تھیلیسیمیا کا مسئلہ ہوگا تو وہ بر وقت ٹریٹ ہو سکے گا اور ان کے بچے صحت مند اور توانا ہوں گے. شکریہ.